अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा को अब चीफ जस्टिस बनने से कोई नहीं रोक सकता, और इस हवाले से जो आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, जो आखिरी एक हर्डल थी या एक हर्डल बन सकती थी, उस हवाले से एक डेवलपमेंट हुई है। और वो ये है कि जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं, उन्होंने जो अपना फैसला रिजर्व किया हुआ था, जो क्यूरेटिव रिव्यू जो पहले तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में जस्टिस काजी फायज ईसा का जो 10 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया था उनके हक में, क्योंकि वो रिव्यू में उनको रिलीफ दिया गया था, और अदरवाइज पाकिस्तान के आइन में कोई गुंजाइश नहीं है कि एक दफ़ा अगर आप के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई फैसला आता है तो उसके ख़िलाफ़ आप रिव्यू तो फाइल कर सकते हैं, लेकिन जब रिव्यू में भी आपको रिलीफ ना मिले तो उसके बाद फिर जो फैसला है वो फाइनल तस्वुर किया जाता है। लेकिन क्योंकि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, जब उस वक्त के ISI के सरबराह जनरल फैज़ भी मौजूद थे, वो आर्मी चीफ भी बनना चाहते थे, इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान स्टिल एक पेज के ऊपर थे, तो उनको ये बात हजम नहीं हुई और हर सूरत में वो चाहते थे कि किसी तरीके से जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं उनको चीफ जस्टिस बनने से रोका जाए, और फिर फ़रोग नसीम के ज़रिए जो उस वक्त वज़ीर कानून थे, एक क्यूरेटिव रिव्यू फ़ाइल किया गया, यानी कि वो जो 10 रुकनी बेंच का 6-4 से फैसला था, जिसमें सदारती रेफरेंस जो है वो डिसमिस किया गया था जस्टिस काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़। तो उसके उस फैसले को वो चैलेंज किया गया था उस क्यूरेटिव रिव्यू की वजह से। वो क्यूरेटिव रिव्यू जो है वो टेकअप नहीं हुआ था, और फिर इसी दौरान जो है वो हुकूमत तब्दील हो गई। इमरान खान साहब को तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए घर भेज दिया गया। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत आ गई। शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बन गए, और उन्होंने भी इन प्रिंसिपल, वो ज़ाहिर है कि जब भी जस्टिस काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़ ये सदारती रेफरेंस आया तो इन प्रिंसिपल वो जस्टिस काजी फायज ईसा की हिमायत कर रहे थे, और वो ये भी कह रहे थे कि अगर वो हुकूमत में आएंगे तो वो जो क्यूरेटिव रिव्यू है वो उसको वापस ले लेंगे। लेकिन इस फैसले को करने में हुकूमत ने काफ़ी वक्त लगा दिया, और फिर हमने देखा कि इस सिलसिले में जब सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और हुकूमत के दरमियान एक महाज़ाराई शुरू हुई, ख़ास करके पंजाब में इंतखाबात के हवाले से एक दूसरे के वो आमने सामने आए, तो जुडिशरी जो है वो डिवाइडेड थी। उसमें हमने देखा कि जो जस्टिस काजी फायज ईसा है या उनसे जो बाकी जो आप कह सकते हैं कि उनके ख्यालात से जो जजेस हमांगी रखते हैं, उन्होंने काफ़ी टफ टाइम दिया जस्टिस उमर अता बंदयाल को, चीफ जस्टिस को। तो जुडिशरी जो है वो क्लियरली डिवाइडेड थी। तो तब फिर इस हुकूमत को ख्याल आया कि वो जो क्यूरेटिव रिव्यू जस्टिस काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़ है उसको वापस लेना चाहिए। तो इस साल अप्रैल में बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट को ये दरख्वास्त दी गई कि वो जो क्यूरेटिव रिव्यू है उसको हुकूमत वापस लेना चाहती है, और वो समझती है कि पाकिस्तान के आइन में जब रिव्यू के बाद एक दफ़ा फैसला हो जाए तो उसके बाद फिर अपील की गुंजाइश नहीं रहती। तो अप्रैल में ही इन कैमरा इस हवाले से, या चैम्बर के अंदर जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं उन्होंने एक हेयरिंग की थी। जो अटर्नी जनरल थे मंसूर अवान, उन्होंने अपने दलाइल दिए थे, और उन दलाइल में उन्होंने यही कहा कि मौजूदा हुकूमत समझती है कि जस्टिस काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़ जो इवन रेफरेंस भी दायर हुआ था वो एक सियासी इंतकाम था इमरान खान की तरफ से, और जो फिर क्यूरेटिव रिव्यू है वो भी उसी सिलसिले की कड़ी है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान के आइन में क्योंकि क्यूरेटिव रिव्यू की गुंजाइश नहीं है, तो इसलिए हुकूमत चाहती है कि इस क्यूरेटिव रिव्यू को विड्रॉ कर लिया जाए। लेकिन इंटरेस्टिंगली, हालांकि लोगों का ये ख्याल था कि वो वैसे ही डिसमिस हो जाना चाहिए था, लेकिन चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने वो जो हुकूमत की दरख्वास्त थी उस पर फैसला जो है वो रिज़र्व कर लिया। अब जब रिज़र्व किया फैसला तो ज़ाहिर है कि ये फिर चहमगोइयाँ होना शुरू हो गई कि जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर की लड़ाई है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस काजी फायज ईसा के दरमियान, तो ये ना हो कि जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं अपनी मुद्दत ख़त्म होने से पहले पहले कुछ ऐसी एडवर्स जजमेंट दे जाएं उस क्यूरेटिव रिव्यू के हवाले से कि चीफ जो जस्टिस काजी फायज ईसा हैं उनका चीफ जस्टिस बनना जो है वो मुश्किल हो जाए, क्योंकि उनके जो हम ख्याल जजेस हैं
جو ظاہر ہے کہ بعد میں بھی ججز رہیں گے، ان کے بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے اختلافات ہیں۔ تو یہ تاثر ابھرا کہ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں اس کیوریٹو ریویو کو ایز اے ویپن بھی یوز کرنا چاہتے ہیں اگینسٹ، یا ایز اے بلیک میلنگ ٹول بھی یوز کرنا چاہتے ہیں اگینسٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ۔ لیکن قطع نظر جو بھی فیصلہ انہوں نے ریزرو کیا، جو حکومت ہے وہ اس بات پر بضد رہی، اور انہوں نے وقت سے پہلے ہی باقاعدہ طور پر نوٹیفائی کروا دیا کہ جو اگلے، ویسے تو اگلے چیف جسٹس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہی ہوں گے، لیکن باقاعدہ طور پر 3 ماہ پہلے ہی جو چینج آف کمانڈ ہونی ہے، اس سے پہلے ہی باقاعدہ طور پر سرکاری طور پر یہ نوٹیفائی کروا لیا گیا کہ اگلے جو چیف جسٹس ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہوں گے۔ تو آج اس سلسلے میں جب جسٹس عمر عطا بندیال کو پتہ لگا کہ اب شاید وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، تو آج تفصیلی فیصلہ انہوں نے جاری کیا ہے اس کیوریٹو ریویو کے حوالے سے، اور انہوں نے حکومت کی جو درخواست ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے، اور یہی کہا ہے کہ موجودہ سرکمسٹانسز میں یہ جو کیوریٹو ریویو ہے یہ قابل سماعت نہیں ہے، مینٹینیبل نہیں ہے، اور حکومت کی درخواست کو منظور کر لیے گئے۔ کئی فیصلوں کا انہوں نے حوالہ دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے قانون اور آئین کے اندر ریویو کے بعد کیوریٹو ریویو کی گنجائش نہیں ہے، اور اگر کوئی گنجائش ہے بھی تو وہ اس کا جو سکوپ ہے وہ بہت لمیٹڈ ہے۔ اس فیصلے کے اندر انہوں نے یہ لکھا ہے کہ اگر تو جو 10 رکنی جو بینچ تھا، کسی بھی جو جج ہے کوئی انہوں نے اعتراض نہیں کیا، یا ایسی کنسیڈریشن ان کے سامنے نہیں آئی کہ وہ اس فیصلے کو ری وزٹ کرنا چاہتے ہیں، تو موجودہ صورتحال کو اور جو حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے جو کیوریٹو ریویو ہے اس کو ڈسمس کر دیا ہے، اور جو حکومت کی درخواست ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ حالانکہ وہ چاہتے تو جب اپریل میں یہ حکومت نے درخواست دائر کی تھی، جب ان چیمبر سماعت ہوئی تھی، وہ اسی وقت 2 لائنر یہ فیصلہ جاری کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے انتظار کیا، اور وجہ اس کی یہی تھی کہ شاید اس کو وہ ایک ٹول کے طور پر، ایک لیوریج کے طور پر یوز کرنا چاہتے تھے، ایک ڈیٹرنس کے طور پر یوز کرنا چاہتے تھے حکومت کے خلاف، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، کہ اگر حکومت جو ان کی بات نہیں مانیں گی تو عین ممکن ہے کہ وہ اس حوالے سے کوئی ایڈورس ججمنٹ بھی دے سکتے ہیں۔ لیکن آج کے فیصلے کے بعد یہ واضح ہو گیا کہ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہی پاکستان کے اگلے چیف جسٹس ہوں گے، اور یہ بھی آپ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ مین پرپوزز اینڈ گاڈ ڈسپوزز، کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کیا گیا تھا جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، اور یہ بھی بات واضح تھی کہ ایک بہت بڑی وجہ کہ کیونکہ انہوں نے فیض آباد دھرنا کیس میں جو ججمنٹ دی تھی وہ امپلیکیٹ کر رہی تھی، کیونکہ اس وقت جنرل فیض حمید ڈی جی سی تھے، بعد میں وہ آئی ایس آئی کے سربراہ بن گئے، اور پھر وہ آرمی چیف بھی بننا چاہتے تھے۔ تو جو ایک بہت بڑا فیکٹر تھا اس کے پیچھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو صدارتی ریفرنس کے ذریعے ہٹانے کا، کیونکہ جنرل فیض حمید کو یہ لگتا تھا کہ اگر وہ رہیں گے بطور جج تو ہو سکتا ہے کہ ان کے آرمی چیف بننے کے جو امکانات ہیں وہ کم ہو جائیں، یا مستقبل میں ان کے لیے اگر آرمی چیف بن بھی گئے اور قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس ہوئے تو ان کے لیے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تو پلان تو یہی تھا کہ ہر صورت میں بائی ہک اور کروک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو صدارتی ریفرنس کے ذریعے، یا پھر یہ ریفرنس دائر کر کے ان کو دباؤ میں لا کے ان کو ہٹانا تھا تاکہ وہ چیف جسٹس نہ بن سکیں۔ اور اس سلسلے میں یہ بات بھی اپنی جگہ پہ قائم ہے کہ جو سپریم کورٹ کے اندر جو مخصوص ججز ہیں، جو پنجابی ججز ہیں، جو جن کا ہولڈ ہے، وہ بھی چاہتے تھے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ چیف جسٹس نہ بنے۔ اس میں آصف سعید کھوسہ بھی ہیں، ثاقب نثار بھی، اس میں پھر جسٹس بندیال بھی، یہ وہ تمام لوگ شامل ہیں جو سمجھتے ہیں، جو چاہتے تھے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کسی طریقے سے وہ نااہل ہو جائیں یا وہ جج نہ رہیں تاکہ وہ چیف جسٹس نہ بنے۔ لیکن خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ وہ تمام رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے، اور ایک لمحے کے لیے تو ایسا لگ رہا تھا کہ جب اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کر لے، جب اسٹیبلشمنٹ تمام جو ادارے آپ کے خلاف ہو جائیں تو آپ کا بچنا جو ہے وہ ناممکن ہوتا ہے۔ لیکن سم اور دی ادر وہ جو مشکل ٹائم تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے گزارا، اور آج وہ لوگ جو ان کو ہٹانے کی پلاننگ کر رہے تھے آج وہ خود شاید تاریخ کا ایک حصہ بن گئے ہیں، اور جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں وہ اب پاکستان کے اگلے چیف جسٹس بننے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اور شاید یہی وجہ تھی کہ دیر از رائٹنگ آن دا وال۔ جسٹس بندیال صاحب کو بھی یہ کلیئرلی پتا تھا
کہ اگر اس موقع کے اوپر انہوں نے کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی تو سوائے ان کو بدنامی ملنے کے اور کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کو اب چیف جسٹس بننے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ اور آج کا یہ جو فیصلہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا، حالانکہ یہ بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے اتنا وقت لگایا، لیکن اس کے بعد پھر ان کو وہی فیصلہ دینا پڑا جو یقینی طور پر آئین اور قانون کے مطابق ہے، کیونکہ پاکستان کے آئین اور قانون کے اندر سیکنڈ ریویو یا کیوریٹو ریویو کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور اس بنیاد پر انہوں نے آج وہ جو کیوریٹو ریویو کا فیصلہ تھا تحریک انصاف کی حکومت نے کیا تھا اس کو ڈسمس کر دیا ہے، اور اب تمام جو رستے ہیں وہ ہموار ہو گئے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے کہ وہ پاکستان کے اگلے چیف جسٹس بنے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔